گھوڑا پوٹو ہار پر اہم جناب چودھری کندر زیر سے گھوڑا گواہی حسرہ جی باگ آؤ دکھا جناب ملک آصف قاضی صاحبی جناب دی ہمراہ اور قال ان شاء الله جی بحکم بجے سے بعد صبح 9 بجے نبابی شروع ہو سی جیڑا کلاب 9 بجے تو لیٹ آیا جی او کلاب